द डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, कुदरत ने इस जहान फानी में बेशुमार करिश्मे बखेर रखे हैं। जंगलों, पहाड़ों, सहराओं, दरख्तों और पानी से लबरेज समंदरों के साथ साथ कई मखलूकात भी कायनात में पाई जाती हैं। ताहम अशरफुल मखलूकात का दर्जा इंसान को दिया गया है, जिसे अक्ल और दिमागी सलाहियतों से नवाजा गया। वैसे तो इंसानी जिस्म का एक एक उस दस्ते कुदरत से तख्लीक होने वाले शाहकारों का मुंह बोलता सबूत है, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा अहमियत दिमाग को दी जाती है। आज के दौर में मेडिकल साइंस ने भी तरक्की की बुलंदियों को छू रखा है, लेकिन अभी तक इंसानी दिमाग के हवाले से कई राज ऐसे हैं जिन्हें जानना इंसानियत के लिए बाकी है। दिमाग किस तरह काम करता है? क्या हम अपने दिमाग को 100% इस्तेमाल कर सकते हैं? और क्या इंसानी दिमाग ही तमाम अफाल का जिम्मेदार होता है? इन सवालात को हम आज की इस अहम वीडियो में डिस्कस करेंगे, लिहाजा इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो की तफसील जानने से कबल यहाँ हस्बे रिवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले द डिस्कवरी नामी यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि दिलचस्प और हैरत अंगेज मौज़ूआत पर मबनी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाज़रीन, चलकर मेडिकल साइंस की रोशनी में इंसानी दिमाग की साख्त को समझने की कोशिश करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, बिलाशुबा हमारा जिस्म एक अजूबा है। इंसानी जिस्म में ऐसे ऐसे निजाम मौजूद हैं जिनके बारे में जानकर हजरत इंसान सोच के गहरे समंदर में पहुंच जाता है। मेडिकल की दुनिया में इंसानी जिस्म की साख्त पर तहकीक का सिलसिला सदियों से जारी और सारी है, और इसमें हर रोज नए नए इंकिशाफात होते हैं। जिस्म के सबसे पेचीदा हिस्से को दिमाग का नाम दिया गया है। क्या आपने इस बात पर गौर किया है कि एक ही शक्लो सूरत रखने वाला दिमाग कई तरह के अफाल सरअंजाम देने की सलाहियत रखता है। ज़हानत और अकल से लेकर बदहवासी और मनफी सोच के ऐसे ऐसे मुजाहिरे देखने को मिलते हैं जिसका तसव्वुर करना ही नामुमकिन है। इंसानी दिमाग एक ऐसी मशीन है जिसको समझना हमारे बस की बात नहीं। जितना इस मशीन को समझने की कोशिश की जाती है, इतना ही ये हमें उलझा देती है। इस तरक्की याफ्ता दौर में बाज अफराद दिमाग और कंप्यूटर का मवाजना करते भी पाए गए, जो कि महज एक क्या साराई के सिवा कुछ भी नहीं, क्योंकि कंप्यूटर इंसानी हाथों ने तख्लीक किया है, जबकि इंसानी दिमाग को अल्लाह ताला ने बनाया है। साइंसी तहकीक भी यही कहती है कि दुनिया का तेज तरीन कंप्यूटर इंसानी दिमाग के 1% के भी बराबर नहीं। इंसानी दिमाग न्यूरॉन से मिलकर बना होता है। मेडिकल साइंस की अगर बात माने तो ये न्यूरॉन्स हर लम्हा इस कदर तेजी से हरकत करते रहते हैं कि अगर इनकी स्पीड जान ली जाए तो एक आम इंसान परेशान हो जाता है। नाज़रीन ग्रामी, इंसानी जिस्म में खून की सप्लाई का काम दिल करता है, लेकिन इसे मुसलसल हिदायत जारी करने वाला दिमाग ही होता है। बॉडी का टेम्परेचर मोतदिल रखने के लिए भी दिमाग वक्तन फवक्तन जिस्म के दूसरे निजामों से मिलकर इसको मुनासिब दर्जे तक रखने में अहम तरीन किरदार अदा करता है। इस इंकिशाफ से भी पर्दा उठाते चलें कि जब कोई इंसान किसी काम को करने का इरादा करता है तो हमारा दिमाग खुद साख्ता तौर पर इस हवाले से लाहे अमल तैयार करके सिग्नल भेजना शुरू कर देता है, जिसकी बदौलत हम इस काम को मुकम्मल करने के लिए अमली इक़दामात उठाते हैं। तिब की दुनिया के मुताबिक किसी भी इंसान का दिमाग 100% तक काम नहीं कर सकता। हैरत अंगेज तौर पर इंसानी दिमाग जिस्म के साइज का 2% होता है, लेकिन ये 40% एनर्जी खर्च करके हमें आम जिंदगी में कई तरह के काम करने में मदद देता है। एक हामला औरत के पेट में 1 मिनट के दौरान 2.5 लाख दिमागी खुलिये बनते और खत्म होते हैं, जबकि एक बालिग इंसान में 100 बिलियन दिमागी खुलियात वजूद रखते हैं, जबकि इन खुलियों को 10,000 अकसाम में तकसीम किया गया है। एक बालिग इंसानी दिमाग का वजन लगभग 3 पाउंड होता है। मर्दों के दिमाग का औसत वजन 2.9 पाउंड यानी 1336 ग्राम और खवातीन के दिमाग का औसत वजन 2.6 पाउंड यानी 1198 ग्राम होता है। मगर बड़े दिमाग का हरगिज मतलब ये नहीं कि जहानत ज्यादा होगी। दरहकीकत अल्बर्ट आइंस्टाइन के दिमाग का वजन 2.7 पाउंड ही था, फिर भी वो दुनिया के ज़हीन तरीन इंसानों में से एक था। आपका दिमाग इतनी बिजली पैदा कर सकता है जिससे 25 वाट का बल्ब रोशन किया जा सकता है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, दिमाग सोते हुए भी ख्वाब क्यों देखते हैं, ताहाल एक साइंसी इसरार है।
کچھ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ یہ ہمارے دماغ کی ورزش کا طریقہ ہے جو وہ نیند کے دوران اختیار کرتا ہے۔ دیگر کا دعویٰ ہے کہ اس سے دماغ کو دن بھر کی یاداشتوں اور خیالات کو جذب کرنے میں مدد ملتی ہے۔ فیس بلائنڈنیس نامی عارضہ یعنی چہروں کی پہچان بھول جانا دنیا بھر کی 2.5% آبادی کو اپنا ہدف بناتا ہے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں موجود اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی 2012 کی ایک تحقیق کے دوران دماغ کے وہ حصے جو دماغ کو شناخت کرنے کے لیے ضروری ہوتے ہیں، اگر ان کو کوئی نقصان پہنچے تو اس سے لوگوں کے لیے چہرے یاد رکھنا ممکن نہیں ہو پاتا۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ آپ خود کو گدگدی نہیں کر سکتے کیونکہ حرام مغز آپ کو ایسا کرنے سے روکتا ہے۔ حرام مغز جو جسمانی حرکات کا ذمہ دار ہوتا ہے، سنسنی کے احساس کی پیش گوئی اور رد عمل کو روکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کوئی شخص خود کو گدگدی نہیں کر سکتا۔ کچھ معاشروں میں جانوروں کا دماغ لذیذ غذا سمجھا جاتا ہے، جیسے ہم پاکستان کے لوگ بکروں اور گائے کے مغز شوق سے کھاتے ہیں۔ یاد رہے کہ دل کے مریضوں کے لیے مغز اور پائے نقصان دہ قرار دیے جاتے ہیں کیونکہ ان میں کولیسٹرول کی مقدار کافی زیادہ پائی جاتی ہے۔ آپ کا دماغ پورے جسم کو ملنے والی آکسیجن کا کم از کم 20% حصہ استعمال کرتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دماغ کو آپ کے پٹھوں کے مقابلے میں 3 گنا زیادہ آکسیجن ضرورت ہوتی ہے۔ ناظرین محترم، انسانی دماغ میں ہزارہا قسم کی معلومات اور یادیں محفوظ ہوتی ہیں جن کا استعمال ہم ضرورت کے وقت ہی کیا کرتے ہیں۔ کیا آپ کو علم ہے کہ ان معلومات کو ڈھونڈنے اور اسے یاداشت کے دریچوں پر سجانے کے لیے ایک انسانی دماغ 432 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے کام کرتا ہے، جو یقیناً ناقابل یقین عمل ہے۔ سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ دنیا کی سب سے تیز ترین کار، جسے فارمولا 1 ریس کار کا نام دیا گیا ہے، بھی انسانی دماغ کی رفتار کا مقابلہ نہیں کر سکتی کیونکہ اس کی رفتار 386 کلومیٹر فی گھنٹہ ریکارڈ کی گئی ہے، یعنی دماغ کار سے تیز دوڑتا ہے۔ ایک اور اہم ترین مفروضے کو بھی آپ تک پہنچاتے چلیں کہ سائنسدانوں کے مطابق 20,000 سال قبل کے انسانوں کا قد بڑا ہونے کی وجہ سے دماغی سائز بھی بڑا ہوتا تھا، تاہم موجودہ دور میں یہ سائز گھٹ کر ایک ٹینس بال جتنا رہ گیا ہے۔ انسانی دماغ کے ایک ٹشو میں 1,00,000 نیورونز اور 1 ارب سائنابیز ہوتے ہیں، اور یہ سب ایک دوسرے سے رابطے میں رہتے ہیں۔ سب سے حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ دماغ کے ایک ٹشو کا سائز ریت کے ذرے کے برابر ہوتا ہے۔ انسانی دماغ کی نشو و نما 25 سال کی عمر تک جاری رہتی ہے، اس کے بعد دماغ کا سائز بڑھنا رک جاتا ہے، لیکن عقل و دانش کی عمر بڑھوتری کے ساتھ بڑھتی یا کم ہوتی رہتی ہے۔ دماغ وہ واحد عضو ہے جو خود کو خیالات سے آلودہ کرتا ہے۔ معزز دوستو، میڈیکل سائنس اس نتیجے تک تو پہنچ سکی کہ انسانی دماغ کی میموری کتنی ہوتی ہے، لیکن چند اندازوں کے مطابق یہ کہا جاتا ہے کہ ایک بالغ اور صحت مند انسانی دماغ 25 لاکھ GB ڈیٹا سٹور کر سکتا ہے۔ دماغ کو اگر 5 منٹ آکسیجن نہ ملے تو انسان کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ نیند انسانی دماغ کو ریفریش کرتی ہے۔ نیورو سرجنز کی تحقیق کے مطابق سوئے ہوئے انسانی دماغ کا 70% حصہ کام کرتا رہتا ہے۔ اس دوران وہ غیر ضروری معلومات کو ڈیلیٹ کر کے نئی معلومات کے لیے سپیس بناتا ہے۔ کہہ کے دوران انسانی دماغ کے 2 حصوں پر خوشگوار اثرات مرتب ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ڈپریشن جیسے مرض سے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ ہنسنے سے انسان میں سٹریس پیدا کرنے والے ہارمونز کی افزائش رکتی ہے۔ ایک امریکی ادارے نے سال 2017 میں یہ رپورٹ بھی پیش کی کہ جب انسان کم عمر بچوں کے ہنسنے کی آواز سنتا ہے تو دماغ میں ایک خاص قسم کا ہارمون پیدا ہوتا ہے۔ اس ہارمون کو آکسیٹوسن ہارمون کہا جاتا ہے۔ یہ ہارمون حرکت قلب کو اعتدال میں رکھنے اور ہارٹ اٹیک کے خطرات سے بھی بچاتا ہے۔ موت کے وقت انسانوں اور جانوروں کا دماغ ایک ہی طرح کام کرتا ہے۔ مرتے وقت جسم میں خون کی گردش رک جاتی ہے اور اس کی وجہ سے دماغ میں آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، جسے سیریبرل اسکیمیا کہا جاتا ہے، میں کیمیائی اجزاء کم ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے دماغ میں الیکٹریکل ایکٹیویٹی مکمل طور پر خارج ہو جاتی ہے۔ سائنسدانوں کو معلوم ہوا کہ 9 میں سے 8 مریضوں کے دماغی خلیے موت سے بچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ موت کے وقت دماغ کے خلیے اور نیورونز دل کی دھڑکن رک جانے کے بعد بھی کچھ دیر تک کام کرتے رہتے ہیں۔ خلیے گردش کرنے والے خون کا استعمال کرتے ہیں اور اس سے کیمیکل انرجی اور آکسیجن حاصل کرتے ہیں۔ سائنسدانوں کے مطابق جب جسم مر جاتا ہے اور دماغ میں خون کا بہاؤ رک جاتا ہے تو مرنے والے نیورون بچی توانائی کو استعمال کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔
الیکٹرو مکینیکل توازن کی وجہ سے دماغ کے خلیے تباہ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے تھرمل انرجی نکل جاتی ہے اور اس کے بعد انسان مر جاتا ہے۔ دوستو، قدرت کی تخلیق کردہ اس پراسرار مشینی پرزے کے بارے میں قیمتی معلومات جان کر آپ کو کیسا لگا، کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے اور فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی ضرور کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔